अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम वीवर्स, अपनी पिछली वीडियो में हम किताब मोहम्मद रसूलुल्लाह जिल्द सोइम में से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के वाक़े का पहला हिस्सा पढ़ चुके हैं, और जो कि तूफ़ान नूह के आने तक था। इस तूफ़ान के बाद दोबारा ज़मीन को आबाद करने वाले बस यही लोग थे जो तूफ़ान से बचा लिए गए थे कश्ती के वाक़े के बाद से। अगली वीडियो में आज हम इंशाअल्लाह इससे आगे के वाक़यात पढ़ेंगे। अबुल बशर सानी, इसी बिना पर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का लक़ब अबुल बशर सानी या आदम सानी मशहूर हुआ। हदीस शरीफ में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अव्वल रसूल कहा गया है। यूनान, मिस्र, हिंदुस्तान और चीन के कदीम लिटरेचर के अलावा बर्मा, मलाया, जज़ायर शर्कुल हिंद, ऑस्ट्रेलिया, न्यू गिनी, अमेरिका और यूरोप के मुख्तलिफ़ हिस्सों में ऐसी रिवायात तसलसल के साथ बयान की गई हैं और अब भी बयान की जाती हैं, जिनमें सैलाब के बाद हर 60 साल का एक साल मानकर इन सालों से अपने तमाम अवामी और ज़ाती वाक़यात की मुद्दत शुमार की जाती है। हिंदुओं के नज़दीक सैलाब नूह का ज़माना ऐसा वाक़या है जिसको वो यादगार समझते हैं और इसको जल परयान कहते हैं। 1929 यानी 1929 में खलीज फ़ारस के करीब उर के कदीम शहर की खुदाई के दौरान बहुत गहराई में 10 फीट मोटी तह की मट्टी मिली थी। मुआयने के बाद खुदाई की निगरानी करने वाले साइंसदानों ने ऐलान किया कि कुर्ब जवार की ज़मीन के साइंसी तजिए से ये साबित हुआ कि मट्टी की ये तह एक ज़बरदस्त तूफ़ान की बाकी मानदा तलछट है। जनूबी मेसोपोटामिया के दरिया की वादियों में हर जगह ऐसी ही मट्टी की तहें दरियाफ्त हुई हैं। पिछली सदी के साइंसदानों का ख्याल था कि पानी अचानक चढ़ा था और ये कि बुलंद से बुलंद तर पहाड़ की चोटी भी पानी में डूब गई थी। हिमालय, अंडीज़, अल्प्स और अमेरिका के सिलसिला कोहे राकीज़ पर जो पानी के निशान आज भी मौजूद हैं, और वो इस बात को साबित करते हैं कि पानी अचानक ही चढ़ा था। दरियाई जानवरों के ढांचे और ढांचों के निशानात से भी इस बात की तस्दीक होती है। माहिरीन बताते हैं कि जो मुर्दा जानवर सालम हालत में पाए गए हैं, इनमें तकलीफ़ और कर्ब नुमाया है, और इस बात का कोई सबूत नहीं मिलता कि इन पर किसी गोश्तखोर जानवर ने हमला किया था या इनका गोश्त जिस्म से अलग हुआ हो। इनकी सबसे ज़्यादा वाज़ेह मिसाल साइबेरिया से निकले हुए एक ऐसे सालिम जानवर की है जिसका जिस्म खाल और बाल समेत बर्फ़ में बिल्कुल महफूज हालत में मिला है। ये जानवर बेहद जसीम है और इन जानवरों में से है जिनका वजूद चंद हज़ार साल पहले तक था और अब नापेद है। इसकी आँखें, जिस्म की खाल और बाल इस बात की शहादत फराहम करते हैं कि इसकी मौत अचानक किसी हादसे से हुई है। इसके मुंह में वो घास जो हादसे से पहले खाने के लिए उखाड़ चुका था, और वो घास जो इसके पेट से निकली हैरत अंगेज़ तौर पर इस किस्म की घास में से एक है जो गर्म इलाकों में पाई जाती हैं। कश्ती की एक रिवायत सारी दुनिया के बासियों में बेहद मुश्तरक है। ज़्यादातर मजहबी किताबें भी एक कश्ती का तज़किरा करती हैं जिसके ज़रिए बच जाने वालों ने नस्ल इंसानी को बाकी रखा, और इन रिवायात का खोज लगाने और इनकी असलियत पहुँचने के दौरान साइंसदानों को जिन दीगर बातों का पता चला है वो हैरत अंगेज़ इंकशाफ है। इस इंकशाफ से इंसानी अज़मत का नया बाब खुलता है। अज़ीम तूफ़ान नूह एक अज़ीम तूफ़ान था जिसने दुनिया की इंतहाई तरक्की याफ्ता तहज़ीब को इस हद तक नीस्त व नाबूद कर दिया था कि अज़मत के कुछ निशानात इत्तफ़ाक़ से सामने आ जाते हैं। सवाल यह है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जो एक तवील मुद्दत तक तूफ़ानी थपेड़ों का मुकाबला करती रही, आखिर किस तरह तैयार की गई थी कि इसके ऊपर ना पानी का असर हुआ, ना पहाड़ी चट्टानों के टकराने से कश्ती को कुछ नुकसान पहुंचा
اور نہ ہی اس کی بناوٹ میں ایسی خامیاں ظاہر ہوئیں جو اس کی تباہی کا باعث بنتیں، اور کشتی میں سوار سب محفوظ رہے۔ ان میں نہ بیماری پھیلی اور نہ ہی مختلف ذہن کے لوگوں نے ایک دوسرے کو نقصان پہنچایا۔ صائبین، کتاب تورات کے حوالے سے یہ تو پتہ چلتا ہے کہ طوفان کے وقت حضرت نوح علیہ السلام کی عمر 600 سال تھی، اور طوفان کے بعد وہ مزید 300 سال تک زندہ رہے، لیکن اس بارے میں کچھ پتہ نہیں کہ یہ طویل عرصہ انہوں نے کہاں گزارا۔ مسلم اکابرین بتاتے ہیں کہ قرآن حکیم میں صائبین کا لفظ حضرت نوح علیہ السلام کی امت کے لیے استعمال ہوا ہے۔ حضرت شاہ ولی اللہ صائبین کو آرین نسل مانتے ہیں۔ سنگھ اگروال آرائی قوم سے متعلق اپنی کتاب میں لکھتا ہے، آرائین جن کو ہندوستان میں فادر منو لے کر آئے بتوں کی پوجا نہیں کرتے تھے۔ ہندو مذہب کی کتابوں میں یہ تذکرہ ملتا ہے کہ وشنو یعنی خدا نے اپنے ایک پر یقین ہو پجاری کو بتایا کہ 7 دن میں طوفان آئے گا۔ وشنو خدا نے اپنے ایک پر یقین پجاری کو بتایا کہ 7 دن میں ایک طوفان آئے گا جو ان تمام لوگوں کو ہلاک کر دے گا جو میری توہین کرتے ہیں۔ تم ایک کشتی میں 7 رشیوں کے ساتھ بیٹھ جانا اور ہر طرح کے حیوانات کو بھی بٹھا لینا۔ صحیفہ وید، محققین کے مطابق صحیفہ وید حضرت نوح علیہ السلام پر نازل ہوا۔ وید 4 کتابوں پر مشتمل ہے: رگ وید، سام وید، انو وید، یجر وید۔ وید میں ایسی کئی آیات ہیں جن میں حضور سیدنا علیہ السلام کی آمد کی پیشن گوئی کی گئی ہے۔ وید میں سیدنا حضور علیہ السلام کو کہیں نراشس بہت تعریف کیا گیا اور کہیں اگنی حقیقت احمدی کے ناموں سے پکارا گیا ہے۔ لوگوں سنو، نراشس محمد کو لوگوں کے درمیان مبعوث کیا جائے گا۔ اس مہاجر کو ہم 60,000 اور 90 دشمنوں سے اپنی پناہ میں لیں گے۔ اس کی سواری اونٹ ہوگی جس کے ساتھ 30 مادہ اونٹنیاں ہوں گی، جس کی عظمت آسمانوں کو بھی جھکا دے، اور اس عظیم ہستی کو 100 دینار، 10 مالائیں، 300 گھوڑے اور 10,000 گائیں عطا کی گئی ہیں۔ اتھر وید، اے اگنی، محمد منو نوح آپ کی رسالت کی تصدیق کرتے ہیں۔ اے محبوب نراشس محمد، میٹھی زبان والے، قربانیاں دینے والے، میں آپ کی قربانیوں کو وسیلہ بناتا ہوں۔ لوگوں سنو، نراشس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لوگوں کے درمیان بہت تعریف کی جائے گی۔ اے اگنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کو منو نوح علیہ السلام ہی کی طرح مذہبی پیشوا، داعی، مذہبی علوم سکھانے والا اور انتہائی عقل مند شخصیت جانتے ہیں۔ قرآنی علوم کے تیسرے حصے تاریخ سے تعلق رکھنے والے اس واقعے میں بتایا گیا ہے کہ آج سے ہزاروں سال قبل ایک قوم نے اللہ کی نافرمانی پر اصرار کیا اور اس کے بھیجے ہوئے ہادی حضرت نوح علیہ السلام کے پیغام کو جھٹلایا، اور جب حق بات کو قبول کرنے سے انکار کر دیا تو اللہ کا قانون حرکت میں آ گیا اور سرکشوں اور نافرمانوں کو طوفان باد و بارہ نے صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ زمین کے طبقات، اس واقعے میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اس قدر پرہیبت طوفان کے باوجود کہ جس نے زمین کے طبقات کو تہ و بالا کر کے رکھ دیا اور کرۂ ارض پر جغرافیائی تبدیلیاں نما ہو گئیں، ایک جماعت تباہی سے محفوظ رہی۔ وجہ یہ تھی کہ حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے حواریوں پر مشتمل یہ مختصر جماعت ایمان کی دولت سے مالا مال تھی۔ جوہری توانائی، خلائی سفر، چاند پر انسان کا پہنچنا، انسانی اعضاء کی پیوند کاری اور روزمرہ کی نت نئی سائنسی دریافتوں کی بنا پر آج کا انسان یہ خیال کرنے لگا ہے کہ وہ ترقی کی معراج پر پہنچ چکا ہے، اور اس لحاظ سے
آج کے دور کو عظیم دور تصور کرتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا واقعی آج کا دور عظیم ہے، اور آج جو ترقی ہے کیا اس سے پہلے اتنی ترقی کبھی نہیں ہوئی؟ زر پرستی کا جال۔ 2 صدیوں سے سائنسداں یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ انسان لاکھوں سال سے ارتقائی منازل طے کر رہا ہے، اور آج کا انسان جسے مخلوق میں افضل ہونے کا شرف حاصل ہے، کبھی زمین پر محض رینگنے والا کیڑا یا درختوں پر چھلانگیں لگانے والا بندر تھا۔ یہ سب کچھ مفروضوں پر مبنی ہے، کیونکہ انسان کے پاس تقریباً 5000 سال تک کا ریکارڈ موجود ہے، جس کو تاریخ انسانی کی بنیاد بنایا گیا ہے۔ آج کا انسان جس ترقی کا ڈھنڈورا پیٹ رہا ہے وہ مفروضے کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ وقت بہت کم رہ گیا ہے، ترقی کا فسون ختم ہو جائے گا، ایسے شواہد سامنے آ جائیں گے جن سے انسان حقیقت کا ادراک کر لے گا، اور وہ جان لے گا کہ موجودہ ترقی زر پرستوں کا بچھایا ہوا ایک جال ہے۔ حکمت۔ حضرت نوح علیہ السلام کے واقعے میں جو حکمتیں ہیں وہ ہم اس کے آگے بیان کر رہے ہیں۔ قرآن کریم میں مذکورہ حضرت نوح علیہ السلام کا قصہ ہمیں تفکر کی دعوت دیتا ہے کہ اللہ قادر مطلق ہے، وہ جسے چاہے عزت و شرف سے نواز دے اور جسے چاہے ذلیل و خوار کر دے۔ اللہ عز و انکساری اور اطاعت پسند فرماتا ہے، جبکہ تکبر، غرور اور نافرمانی اللہ کے نزدیک ناپسندیدہ عمل ہے، ناپسندیدہ اعمال ہیں۔ ناپسندیدہ اعمال جب حد سے بڑھ جاتے ہیں تو قانون ہر قدرت حرکت میں آ کر نافرمانوں کو نیست و نابود